बेलूस मोहब्बत है खातिम मिल्लत, एक दर्स अक़ूवत है खिदमत की सियासत। अमन मोहब्बत शान है मरकज़ी मुस्लिम लीग, बढ़ता पाकिस्तान है मरकज़ी मुस्लिम लीग। अमन मोहब्बत शान है मरकज़ी मुस्लिम लीग, बढ़ता पाकिस्तान है मरकज़ी मुस्लिम लीग। रमज़ान नेकियों का महीना है। इस्तक़बाल रमज़ान में आप आए हुए हैं। हमने रमज़ान का इस्तक़बाल किस तरह करना है वो शुरू में भाई अब्दुल अज़ीम साहब ने आपके सामने बात रख दी है। भाई ने एक बात उसमें बहुत खूब की कि रमज़ान का महीना क़रीब है, इस्तक़बाल रमज़ान इस तरह से करना है कि अपने भाइयों के दिलों मोहब्बत अपने दिलों के अंदर बसानी है। जिसने तकलीफ़ दी, दुख दिया, जिससे तकलीफ़ मिली, उन सब को अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा के लिए माफ़ करना है, ये सोच कर कि अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। तो एक बात यह है। दूसरी बात, चूँकि बात पूरे प्रोग्राम के अंदर चली है खिदमत इंसानियत के मौजू पर, बात पूरे प्रोग्राम में चली है रिलीफ के हवाले से, फलाही कामों के हवाले से। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की एक सूरत है सूरह नमल, पढ़ी होगी आपने। और नमल एक चोटी को कहते हैं। आपको मालूम है कुरान मजीद की सूरत सूरह नमल के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक इंतहाई हकीर चीज़ का तस्करा किया है, जो शायद अगर इस वक्त ज़मीन के ऊपर रेंग रही हो तो मुझे आपको नज़र भी नहीं आ सकती। ऐसा है या नहीं है? अगर चींटी इस वक्त ज़मीन के ऊपर चल रही हो, रेंग रही हो, तो मुझे आपको नज़र नहीं आएगी। लेकिन रब रहमान ने इतनी छोटी सी एक मखलूक जो उस रब की है, चींटी, उसका तस्करा अगर कुरान में किया तो वजह मालूम है क्या है? वजह है कि उस चींटी ने अपनी कौम की मदद की थी। उस चींटी ने जब सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लश्कर आ रहा था तो अपनी कौम को कहा, यानी चींटियों को कहा कि बिलों के अंदर घुस जाओ, वरना ऐसा ना हो सुलेमान का लश्कर तुम्हें कुचलता हुआ चला जाए। उसकी ये बात रब रहमान को इतनी पसंद आई कि एक चींटी, इंतहाई हकीर सी चीज़, एकदम छोटी सी एक मखलूक अल्लाह रब्बुल आलमीन की, ये चींटी भी अगर अपनी कौम की फ़िक्र करती है, रब को इतना पसंद आता है कि अल्लाह उसका तस्करा कुरान में करता है। तो अगर मैं और आप जो कि अशरफुल मखलूक़ात हैं, मैं और आप के जो इस ज़मीन के ऊपर रब रहमान के पसंदीदा तरीन लोग, अगर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की मखलूक के लिए अपने शब रोज़ एक करेंगे, अपना जान माल वक्त सब कुछ लगाएंगे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हमसे खुश नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन खिदमतों पर कितने खुश होते हैं। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में आता है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मदियन में शिफ्ट हुए तो वहाँ पर मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुएँ के पास बैठे हुए थे। देखा कि कुछ लोग आ रहे हैं और कुएँ से पानी निकाल के जा रहे हैं। इतने में मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नज़र पड़ी कुछ ख़वातीन के ऊपर। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम देखते हैं कि कुछ ख़वातीन वहाँ पर खड़ी हैं, कुछ ख़वातीन मौजूद हैं। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल में एक जज्बा आया इंसानी हमदर्दी का। सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन ख़वातीन की मदद की। वाक़या तवील है लेकिन मैं इंतहाई इख्तिसार से बताना चाहता हूँ। सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन ख़वातीन की मदद की इंसानियत के जज्बे से। वो ख़वातीन के जब घर पहुँचे पानी लेके, तो उनके वालिद को आप जानते हैं, सैयदना शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। जनाब वालिद मोहतरम ने बेटियों से माजरा पूछा। उन्होंने कहा कि इस शख्स ने हमारी मदद की है। वालिद साहब ने जब ये सुना कि इस बंदे ने इंसानियत के नाते मेरी बच्चियों की मदद की, चूँकि औरत कमज़ोर होती है, इसने पानी डोल से निकाला, निकालने के बाद इसको घर तक पहुँचाया। सैयदना शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वहाँ पर मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का निकाह कर दिया अपनी बेटी के साथ। अच्छा, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब वहाँ पहुँचे थे उस इलाके में, उस मुल्क में, उस शहर में, तो आपको मालूम है अजनबी थे। लेकिन रब रहमान ने इंसानियत की खिदमत के बदले मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उस अजनबी शहर में, अजनबी इलाके में, अजनबी मुल्क में रिश्ता अता किया। ससुराल मजबूत कर देता है इंसान को, जहाँ कोई जानने वाला नहीं, कोई वाकिफ नहीं। सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इंसानियत की खिदमत के बदले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक ख़ानदान अता किया।
پھر موسیٰ علیہ السلام کا ہی ایک واقعہ اور سن لیجیے. اسی جب موسیٰ علیہ السلام اپنی بیوی کو، اپنی زوجہ کو لے کر نکلے تو وہاں پر سفر میں کافی ٹھنڈ تھی، موسم ٹھنڈا تھا. عورت کمزور موسیٰ علیہ السلام کو کہنے لگی کہ مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی بیوی کے لیے، یعنی ایک انسان کے لیے، انسان تو سارے ہوتے ہیں لیکن سب سے قریبی جو لوگ ہوتے ہیں نا ان کی خدمت کیا کریں. آج لوگ اس فقیر کو ڈھونڈ رہے ہیں، وہاں اس فقیر کو دے رہے ہیں. روڈوں پہ جو گداگر کھڑے ہوئے ہیں جن کا پیشہ ہی مانگنا ہے، جو صبح شام گداگری کے پیشے میں مصروف ہے، پورے علاقے سے پورے کاروبار کو سنبھالا ہوا ہے، آج آپ ان کی مدد کر رہے ہیں. آپ کے پڑوس میں، آپ کے گھر میں، آپ کے خاندان میں کتنے ہی لوگ پریشان، لیکن آپ کی نظر میں نہیں. بہرحال یہ ایک الگ ٹاپک ہے. موسیٰ علیہ السلام نے انسانیت کی خدمت میں اپنی بیوی کو کہا کہ آپ یہاں پر بیٹھیے، میں آپ کے لیے آگ کا بندوبست کر کے آتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام گئے آگ لینے کے لیے کہ آگ مل جائے گی، کوئی انگارہ مل جائے گا، وہ بیوی کو لا کر دوں گا، بیوی کو حرارت ملے گی، ٹھنڈ ہو رہی ہے. جب موسیٰ علیہ السلام اپنی بیوی کے لیے یعنی انسانیت کی خدمت کے لیے آگ کا انگارہ لینے گئے تو معلوم ہے وہاں پر کیا ہوا. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملی. میرے محترم بھائیوں، یقین کیجئے جب جس نے انسانیت کی خدمت کے لیے کوششیں کی، اللہ نے اس کی دنیا کو بھی بنایا ہے، اللہ نے اس کی آخرت کو بھی بنایا ہے. عزیز بھائیوں، آج جو ہم نے یہاں پر سنا ہے، یہاں پر سننے کی ساری بات یہ ہے کہ جو کچھ سنا ہے اس کے اوپر عمل کریں گے. جیسا کہ حدیث نبی شروع میں نے آپ کے سامنے پڑھی، میرے نبی نے فرمایا کل امتی يدخلون الجنۃ الا من ابى، میری امت کے تمام لوگ جنت میں داخل ہو جائیں گے مگر جس نے جانے سے انکار کیا. قیل یا رسول اللہ من ابى، صحابہ نے حیران ہو کے پوچھا اللہ کے نبی کون بد نصیب ہوگا جو جنت میں جانے سے انکار کرے گا؟ قال من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابى. میرے نبی نے فرمایا کہ دیکھو، جس کے سامنے میری بات پیش کی جائے، میری بات آ جانے کے بعد وہ میری بات سے منہ موڑ لے، فقط ابا، یہی وہ بد نصیب ہے جو جنت میں جانے سے انکار کرے گا. ہم نے پوری گفتگو سن لی. پوری گفتگو کا حاصل یہ ہے کہ ہم نے انشاءاللہ الرحمن لوگوں کی انسانیت کی خدمت کرنی ہے، اور یہ انسانیت کی خدمت کا جذبہ انبیاء علیہ السلام سے چلا آ رہا ہے. تو میرے محترم بھائیوں، اس رمضان میں کرنے کے کام، سب سے پہلا کام اپنی عبادتوں پر توجہ دیں گے انشاءاللہ. یہ رمضان جس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا اذا دخل رمضان فتحت ابواب الجنہ، جب یہ رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے میرے نبی نے فرمایا جنتوں کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے. وغلقت ابواب جہنم، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے. وسلسلت الشیاطین، سر کے شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے. ایک کام تو یہ ہے کہ ہم نے انشاءاللہ رمضان عبادتوں کے ساتھ گزارنا ہے، رمضان نمازوں کے ساتھ گزارنا ہے، قرآن کے ساتھ گزارنا ہے. دوسرا کام انتہائی اہم ہے. دیکھیں، نماز، روزہ، حج و زکوٰۃ. آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سنا ہے نا آپ نے؟ سب نے سنا؟ اتفاق کرتے ہیں؟ ہاتھ کھڑا کیجئے. سب نے سنا ہے عثمان غنی کا نام؟ اچھا، ایک سوال جو میں پوچھنا چاہتا ہوں، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز بھی پڑھتے تھے، روزہ بھی رکھتے تھے، حج و زکوٰۃ بھی کرتے تھے، جہاد بھی کرتے تھے. کوئی بھائی مجھے یہ بتائے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے جس دن عثمان کو دعا دی تھی، جس دن عثمان کو دعا دی تھی، اے عثمان آج کے بعد تو جو چاہے کر، رب تجھ سے راضی ہے، یہ دعا کس موقع پر دی تھی اور کیوں دی تھی؟ کوئی بھائی بتائے گا؟ اتنے لوگ موجود، کسی کو؟ جی اچھا، کیا کیا تھا عثمان غنی نے؟ جی اللہ اکبر، ماشاءاللہ. عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جو میرے نبی علیہ السلام کے صحابی ہیں، جن کی نمازوں میں کوئی شک نہیں، عثمان کے روزوں میں، حج و زکوٰۃ میں کوئی شک نہیں، لیکن نبی علیہ السلام نے جب یہ دعائیہ کلمات عثمان کو دیے، اے عثمان آج کے بعد جو چاہے کر، رب تجھ سے راضی ہے، اللہ کی قسم اس کے پیچھے انفاق فی سبیل اللہ تھا.
اللہ کے راستے میں خرچ کرنا تھا، دکھی انسانیت پر خرچ کرنا تھا، اللہ کے دین کے غلبے کے لیے خرچ کرنا تھا۔ جو دعا میرے نبی نے عثمان کو دی، آج بھی جو شخص اس کے اوپر عمل کرے گا انشاءاللہ میرے نبی کی وہ دعا اسی کا پیچھا کرے گی۔ تو کیا خیال ہے بھائی، انفاق کے لیے راضی ہے نا انشاءاللہ؟ اچھا، انفاق سے میری ہی آخرت بنے گی اور دین اور دنیا دونوں کا بھلا۔ ایک تو بھلا یہ ہے کہ اللہ راضی ہوگا، جو شخص اللہ کے دین کے لیے، رب رحمان کی مخلوق کے لیے انسانیت کا جذبہ رکھے گا، ایک یہ ہے کہ اللہ راضی ہوگا، دوسرا چونکہ میں انسان ہوں، لالچی ہوں، سیدھی سی بات ہے۔ ہم نے اللہ سے دونوں چیزیں مانگی ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ۔ ہم نے اپنے رب سے دنیا بھی اچھی مانگی ہے، ہم نے اپنے رب سے آخرت بھی اچھی مانگی ہے۔ جب انسان اللہ کے راستے میں انفاق کرتا ہے، دکھی انسانیت کی خدمت کرتا ہے، تو آپ کو معلوم ہے کہ رب کا قرآن کہتا ہے وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ۔ جو بندہ اللہ کے راستے میں انفاق کرے گا، اللہ رب العالمین اس کے مال کو بڑھا کے واپس کرے گا۔ ایک دو نہیں، 10 نہیں، اللہ کی قسم بہت سارے تجربات ہیں۔ کتنے ہی لوگ کہ جنہوں نے یہاں پہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا، وہاں پہ اللہ رب العالمین نے اسے ڈبل لوٹا کے واپس کیا، کیونکہ بات میری نہیں، رب رحمان کے قرآن کی ہے۔ فَهُوَ يُخْلِفُهُ، رب تمہیں بڑھا کر واپس کرے گا۔ میرے محترم بھائیوں، تو کرنے کے کام دکھی انسانیت کی خدمت کے ہیں، انشاءاللہ اس کا بڑا اجر و ثواب ہے۔ ابھی بھائی ندیم ایوان صاحب نے ایک واقعہ سنایا کہ وہ شخص جس نے کھجور اپنے گلے سے اتاری، وہ شخص کہ جس کے گلے سے ٹھنڈا مشروب، ٹھنڈا پانی اترا، اس نے سب سے پہلے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے رب رحمان سے دعا کی اس بندے کے لیے جس نے انتظام کیا۔ رب کعبہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں، میرا رب اس بات پر گواہ اور شاہد ہے، ابھی کچھ دن پہلے کی بات ہے، ناظم آباد کے علاقے میں میرے بھائیوں نے یہ کام کیا، لوگوں کو کھانا کھلانے کا۔ ایک جوان بندہ، آنکھوں دیکھا بتا رہا ہوں، آنکھوں دیکھا نہ سنا ہوا بتا رہا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھ، ایک بندہ جو جوان تھا، مزدور تھا۔ اصل میں ہم غریب فقیر ان بندوں کو سمجھتے ہیں جو روڈ پر کھڑے ہو کے گداگیری کر رہے، 10 روپے دے دو، 20 روپے دے دو، ان کو سب کچھ دینے کو تیار۔ جو سفید پوش لوگ کہ جو لوگوں کے آگے ہاتھوں کو نہیں پھیلا سکتا، وہ سفید پوش بندہ کہ جو لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی غربت کا رونا نہیں رو سکتا، آج وہ مجھے آپ کو نظر نہیں آتا۔ ہم سمجھتے ہیں جناب وائٹ کالر ہے، ایک باسکٹ بھی پہنا ہوا ہے، بہترین آرام، نہیں، اللہ کی قسم کتنے ہی سفید لوگ پریشان۔ جو جماعت آج کام کر رہی ہے کہ لوگوں کو سستا دسترخوان، کہ وہاں پر فقیر نہیں بلکہ سفید پوش آ کر کھائے، وہ بندہ جو 10 روپے دے کر ایک روٹی حاصل کر سکے، وہ سفید پوش بندہ جو 20 روپے میں دال خرید سکے، اس کی عزت نفس مجروح نہ ہو، اللہ کی قسم جماعت نے یہ انتظام کیا ہے۔ وہ بندہ جب اس کو مزدور طبقہ کچھ بھائیوں نے کھانا کھلایا، ناظم آباد کے اندر بتا رہا ہوں، کچھ دن پہلے کی بات، باہر نکلا، وہ جوان بندہ ہوا تھا، اندر فی سبیل اللہ کھانا کھلایا گیا۔ پٹھان آپ کو معلوم ہے اتنی جلدی نہیں روتا، رلا دیتا ہے، روتا نہیں ہے۔ رلایا ہے نا امریکیوں کو پٹھانوں نے، پٹھان روتا نہیں، رلا دیتا ہے۔ وہ پٹھان نوجوان میرے سامنے آیا اور یوں ہاتھوں کو اپنے اٹھایا، کہنے لگا، اور آنسوں سے رو رہا تھا، کہہ رہا یار جس نے بھی مجھے اس وقت کھانا کھلایا، اللہ رب العالمین اس کی دنیا آخرت دونوں بھلا کرے۔ کہنے لگا گھر سے نکلا ہوں 2 دن ہو گئے، روزگار نہیں ملا، دہاڑی دار مزدور ہوں، آج بھوکا تھا، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا، یہاں پر تمہارے بھائیوں نے جو تعاون کیا، کھانا کھلایا، میں ان کے لیے اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین ان کی دنیا آخرت دونوں کو آباد کرے۔ یاروں جو روتے ہوئے آنسوؤں کو بہاتے ہوئے آپ کے لیے دعا کرے گا، اللہ کبھی بھی اس کی دعاؤں کو رائگاں نہیں کرے گا۔ تو کیا خیال ہے بھائی عبدالعظیم کے ساتھ، بھائی نسیم کے ساتھ خیر کے کاموں کے اندر وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، جو نیکی کا کام ہو، معروف کام ہو، اس کے اندر معاونت کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے؟ کیا خیال ہے بھائی، کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے؟ کرنی چاہیے۔ رب کا حکم ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى۔ میرا بھائی عبدالعظیم، بھائی نسیم صاحب، اللہ کی قسم میری اور تیری آخرت کے لیے ایسے پروگرامات کو منعقد کر رہے ہیں، لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں، انفاق کی جانب توجہ دلا رہے تاکہ سفید پوش لوگوں کا بھلا ہو سکے، ان میں جو کرنے کے کام ہیں۔ یہ پرچہ سب کے پاس موجود ہے، اس کو ذرا سا دیکھیے گا ایک نظر، میری بہنیں بھی دیکھیں اور میرے بھائی بھی دیکھیں۔
इस पर्चे के अंदर ऊपर ही वही आयत लिखी है जो अभी मैंने पढ़ी है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, नेकी के कामों में, मारूफ कामों के अंदर मुआविन बन जाओ, ऐसी जमातों के, ऐसे लोगों की तरफ जो अल्लाह की तरफ बुला रहे हो। तो अब आप किन कामों में हमारे साथ मिलकर मदद कर सकते हैं? नंबर 1, और याद रखिए, मदद ना भाई अब्दुल अजीम अपने लिए मांगेंगे, ना भाई नसीम अपने लिए मांगेंगे। अल्लाह की कसम, मैंने इन भाइयों को अल्लाह से अपने लिए मदद मांगते हुए देखा है। मैंने इन भाइयों को अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाते हुए, रोते हुए, सिसकते हुए देखा है। अपने लिए, ज़ात के लिए जब मांगना होता है, रब रहमान के आगे गिर के मांगते हैं, लेकिन जब रब के बंदों के लिए मांगना होता है, रब की मखलूक के आगे अपने हाथों को फैलाने को नहीं शर्माते कि अल्लाह की मखलूक इंसानियत तड़प रही है, सिसक रही है। अगर मैं बढ़ के लोगों को तवज्जो नहीं दिलाऊंगा तो लोगों को कहाँ से एहसास होगा? हर बंदा जिसका पेट भरा हुआ है उसको लगता है सबका पेट भरा हुआ है। ऐसा नहीं है। कितने ही लोग भूखे, कितने ही लोग परेशान, उन भाइयों की तरफ दिलाने वाले यही वो लोग हैं। तो पहला खैर का काम, घरों में तर्जुमा कुरान क्लास शुरू करनी है, मर्दों ने भी, औरतों ने भी। ये मेरे भाई रुल्ला साहब अमूमन नाज़माबाद के इलाके के अंदर, आप सब जानते हैं, तर्जुमा कुरान क्लास मर्दों के अंदर चला रहे हैं। इसी तरह भाई अब्दुल अजीम की जो ज़ौजा मोहतरमा है उम्मे हमज़ा, ख़वातीन के अंदर वो तर्जुमा कुरान क्लास चला रही हैं। तो हर भाई इस क्लास को अपने अंदर, घर के अंदर, और हर बहन शुरू करवाए। मुस्तहिक घरानों को महाना राशन की फराहमी। इस मजलिस के अंदर ही मैं कुछ लोगों को ऐसे जानता हूँ, नाम लेना ज़रूरी नहीं, कि जो साला साल से मुस्तहिक लोगों के घरों में खान राशन पहुँचा रहे हैं, और गुमनाम, कोई जानने वाला नहीं, किसी को मालूम नहीं। कई भाई इस मजलिस के अंदर ऐसे मौजूद, उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हुए मेरे बाकी भाई और बहन भी इंशाअल्लाह इस खैर के काम में अपना हिस्सा डालेंगे कि रमज़ान में तो करना ही करना है, हर कोई करेगा, लेकिन पूरे साल 12 महीने इंशाअल्लाह मुस्तहिक लोगों तक खाना पहुंचाना है। तीसरा काम, किफ़ालत यतीम बेवगान की मदद। इसमें भी इंशाअल्लाह जमात आपके सामने सारी एक्टिविटीज़ बयान कर चुकी है। मेडिकल सेंटर का क़याम और इलाज मुआलजे में ख़र्च। कितने लोग परेशान हैं। पिछले दिनों मेरे पास एक औरत का फ़ोन आया, मेरी दुकान है पापोश में, वो ख़ातून रहती थी रुदात नगर में। कहने लगी मैं बेवा हूँ, मैं बेवा ख़ातून हूँ, 12 से 15 हज़ार रुपये महीने की मेरी दवाई का ख़र्चा है, मैं कहाँ से करूँ? अल्लाह की तौफीक से वहाँ भी जमात ने वो किरदार अदा किया कि वो औरत आज भी जमात के लिए दुआ गो है। और जमात कुछ नहीं, आपके बगैर जमात के साथ आप लोग शामिल हैं, तो जमात अल्लाह की तौफीक से इस खैर के काम में बढ़ चढ़कर हिस्सा अदा करती है। सैर व अफ्तार की तकसीम, जैसे भाई ने बताया कि आपने सहरी बनानी है, इज़ाफ़ी बनानी है, अफ्तारी बनानी है, इज़ाफ़ी बनानी। भाई अब्दुल अजीम को फ़ोन करना है कि भाई 20 अफ्तारी मेरी तरफ से, कोई फ़ोन करे भाई 50 सहरी मेरी तरफ से। जितने लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं मेरे भाई मेरी बहनें, एक एक दिन अगर हमने तकसीम कर लिया तो यकीन कीजिए 30 दिन नहीं, साल के 365 दिन हम खिलाने वाले बन जाएंगे। सस्ता तंदूर अभी नाज़ाबाद में पूरी प्लानिंग हो चुकी है कि इंशाअल्लाह सस्ता तंदूर बनाया जाएगा। मैंने बताया ना, वो नौजवान हाथ उठा के दुआ कर रहा था उस बंदे के लिए जिसने उसको खिलाया, खिलाने का ज़रिया बना। सस्ता तंदूर इंशाअल्लाह उन लोगों के लिए जो वाइट कॉलर लोग हैं, तो आपने इसके अंदर भी मुआवनत करनी है, महाना आनत, महाना बुनियाद के ऊपर। भाई को रब्ता कीजिए खुद बढ़ के, ये मेरी आखिरत का मसला है। भाई से रब्ता कीजिए कि भाई महाना तौर पर मैं इतना दूंगा, ये जो इसार का जो प्रोग्राम है ये डब्बा मुझे ला के दीजिए, मैंने अपने घर में रखना है। तो इंशाअल्लाह इस तरीक़े से करेंगे तो यकीनन अल्लाह के दीन के पुश्तिबान बनेंगे। गरीबों की, मोहताजों की, बेवाओं की दुआएं आपकी मुंतज़िर हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ गो हूँ कि तमाम भाई, तमाम बहनें इन्फाक के इस जज्बे में, इस काम में जमात के मुआविन बने, पुश्तिबान बने। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।